जहाँ मुशरिकों को पाओ। फ़इन फिर अगर ताबू वो तौबा कर लें व अक़ामुस्सलाह और नमाज कायम करें व आतव ज़का व आतवु ज़कात और अदा करें ज़कात फ़खल्लू फ़खल्लू व्हाट इज फ़खल्लू? फ़ हो गया तो, वाव अलिफ हो गया प्लूरल, खा लाम वाव जो रूट लेटर का वाव है वो इसमें से एलिमिनेटेड है, ठीक है। खलू छोड़ देना, ओके। खालिया भी इसी से है, खलऊ भी इसी से है, व तखल्लत भी इसी से, ठीक है। तो छोड़ दो सबीलहुम उनका रास्ता, इन अल्लाह गफूरुर रहीम बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। चुनाचा जब हुर्मत वाले महीने गुजर जाएं तो उन मुशरिकीन को जिन्होंने तुम्हारे साथ बदअहदी की थी जहां भी पाओ कत्ल कर डालो और उन्हें पकड़ो, उन्हें घेरो, उन्हें पकड़ने के लिए हर घात की जगह ताक लगा कर बैठो। हाँ, अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें तो उनका रास्ता छोड़ दो, यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। तो यहाँ पर जो ये आयत है ना कि जहां भी पाओ कत्ल कर डालो, यानी जिस वक्त मक्का को मुशरिकीन से और मुनाफिकीन से पाक किया जा रहा था, मुशरिकीन से बेसिकली तो कहना चाहिए क्योंकि मुनाफिकीन तो आपको पता है ये तो अपेरेंटली ये भी शो कर रहे होते थे कि हाँ हम आपके साथ हैं, ठीक है। तो जब इनको मुशरिकीन से मक्का को खाली किया जा रहा था तो उस वक्त शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए ये इजाजत थी कि ये अगर हरम में भी मिले तो इनको कत्ल कर दिया जाए, इनको निकाल दिया जाए वहां से, ठीक है, क्योंकि इनको टाइम दिया गया है प्रॉपर, इनको वार्निंग दी गई है। अच्छा, अब इस आयत को बहुत सारे लोग, अगर आपको बैकग्राउंड ना पता हो, ठीक है, अभी आपने सारा जो बैकग्राउंड पढ़ा सुना, आपको डिटेल्स अगर ना पता हो और आप सिर्फ ये आप कहें कि कुरान काफी है, तर्जुमा काफी है, तफसीर की क्या जरूरत है। बहुत से लोग तफसीर को नहीं मानते। तो आप देखें कि ये सब आप कैसे समझेंगे इस आयत को कि यानी कि दीन में तो ये कहा गया है, ये तो ऐसा दीन है कि जहां मिले मुशरिकीन उनको कत्ल कर डालो, उन्हें पकड़ो, उन्हें घेरो, उनकी घात की जगह ताक लगा कर बैठो और उन्हें कत्ल कर डालो। तो बहुत से लोग सिर्फ एक इस आयत को लेकर बहुत ज्यादा मिस इंटरप्रेट करते हैं। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि आपने खुद तफसीर को पढ़ा हुआ हो, आपको खुद से आयतों का, सूरतों का शान नज़ूल मालूम हो, ताकि आपको कोई मिसगाइड ना कर सके, ठीक है। हाँ, अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें तो उनका रास्ता छोड़ दो, यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। यानी कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे डिसबिलीवर्स को जिन्होंने इतना बुरा किया कि अहद शिकनी भी कर रहे हैं, कत्लो गारत भी कर रहे हैं, धोखाधड़ी से लेकर हर बुरा काम कर रहे हैं, उन तक के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं? हाँ, अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम कर लें। आपको हमारे कल्चर में, सोसाइटी में क्या चीजें मिलेंगी कि कोई जितना भी अच्छा हो जाए, याद किया क्या बातें करी जाएंगी, याद है उसने अपने वक्त में क्या किया था, याद है फलाने वक्त में वो कैसा था और उसने क्या कहा था। यानी हम शहद की मक्खी नहीं बनेंगे, हम वही गलाजत पे बैठने वाली ही मक्खी बने रहेंगे जो कि गंदी बातों को ही रिकॉल करती रहती है। तो ये हमारी चॉइस होती है ना कि हम किसके बारे में क्या सोचते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जजमेंट के, नाप तोल के और इंसान की अच्छाई बुराई को जो उसके पैरामीटर्स हैं वो नाप तोल के वो बिल्कुल अलग हैं, वो हमारे हिसाब से और हमारे मुताबिक नहीं है। यानी ऐसे लोग भी जो इतना, जिन्होंने मुसलमानों के साथ बुरा किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना इतना ईजा पहुंचाया, उनके लिए भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमा रहे हैं? यकीनन अल्लाह बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। और यहाँ इस आयत से नमाज और ज़कात की भी आपको अहमियत के बारे में अंदाजा होगा।
कि सिर्फ तौबा कर लेना, कलमा पढ़ लेना, लोगों के काम आना, नेक काम करना ये काफी नहीं है। नमाज और साथ में ज़कात। अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह अन्हो का कौल है कि जो ज़कात ना पढ़े फिर वो नमाज पढ़ के भी क्या कर लेगा। यानी आपको हर चीज को मफहूम बयान किए मैंने, एग्जैक्ट वर्ड्स नहीं। तो यानी हर चीज को आपको अहमियत देनी है। ये नहीं कि मैं नमाज तो पढ़ता हूँ ना 5 वक्त की बाकायदगी से, तो अगर ज़कात नहीं दे रहा तो क्या हुआ, या मैं ज़कात तो देता हूँ पाबंदी से, अगर मैं नमाज नहीं पढ़ रहा तो क्या हुआ। ठीक है। और हज भी हो रहे हैं, उम्रे भी हो रहे हैं, और मिलाद की तैयारियां भी हो रही हैं और नमाज नहीं पढ़ी है। एहतमाम भी हो रहा है दर्स के लिए, जाने के लिए मजलिसों में, और नमाज नहीं है, ज़कात नहीं है। ठीक है। तो हर चीज को आपको मजबूती से पकड़ना है, दीन को। और दीन को मजबूती से पकड़ना क्या है, उसको मुकम्मल तौर से पकड़ना है। ये नहीं कि एक चीज आधी छोड़ देनी है और आधी पकड़ लेनी है। ठीक है। अच्छा, व इन, और अगर अहदुन, कोई एक, मिनल मुशरिकीन, से मुशरिकीन में से, क्या, मुशरिकीनस तजारक। व्हाट इज तजारक, जीम वाव रा, पनाह मांगना। ठीक है। इस तो हो गया मांगना, और जीम वाव रे बेसिकली पनाह है। ठीक है। तो आप देखें, वलजार, जायर, मुतजाविरात, युजाविरूनका, ये सब इससे है, इससे पनाह से। ओके, यानी रूट लेटर्स इनके सेम है। अच्छा, ठीक है। साथ रहना या पनाह मांगना, ये आपको डिफरेंट इसके वर्डिंग्स मिलेंगे, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। ठीक है। यानी अगर वो तुम्हारे साथ रहना चाहें, तुमसे पनाह मांगे, तो पनाह दे दो। ऑल राइट। फअजिर हूँ, तो पनाह दे दो। ठीक है। अब आपको थोड़ा सा, मैंने ये इसलिए दोनों खोल दिए कि अब आप थोड़ा सा गौर कीजिए, स्क्रीन पे फोकस कीजिए कि मिनल मुशरिकीनस तजारक, यहाँ पे क्या है, इस तजारक, और नीचे क्या है, फअजिरहू। रूट लेटर्स दोनों के सेम हैं, मगर आप इनकी फॉर्म्स देख लीजिए। ठीक है। तो थोड़ा सा अगर आप गौर व फिक्र करें तो आप रूट लेटर समझ जाएंगे कि आप सेम है। तो अगर पनाह मांगे, फअजिर हूँ, तो पनाह दे दो, हत्ता, यहाँ तक के, यस्मा, वो सुन ले, कलाम अल्लाही, कलाम अल्लाही, कलाम अल्लाह का, सुम्मा, फिर, अब लेहू, पहुंचा दो उसको, मा, मना, क्या, उसकी जाए अमन में, हमजा मीम नून, अमन, मना। ठीक है। तो आमिना, युमिनून, सब आमिनीन, आमना, सब इसी से है। ठीक है। यानी ये मना भी आपके लिए कोई नया वर्ड नहीं है, उसकी जाए अमन में, मना, जाए अमन में उसको पहुंचा दो। जालिका, ये, भी अन्नहुम, बवजह इसके के बेशक वो, कौमुल ला यालमून, ऐसे लोग हैं जो इल्म नहीं रखते। क्या बात हो रही है यहाँ पे। और अगर मुशरिकीन में से कोई तुमसे पनाह मांगे, तो उसे उस वक्त तक पनाह दो जब तक वो अल्लाह का कलाम सुन ले, फिर उसे उसकी अमन की जगह पहुंचा दो। ये इसलिए कि ये ऐसे लोग हैं जिन्हें इल्म नहीं। मिसाल के तौर पे जंग हो रही है, ठीक है, ये जो कहा गया कि मुशरिकीन को निकाले मक्का से, तलवारें उठी हुई हैं। ठीक है। आपने तलवार उठाई है और वो ये कह रहा है कि मैं इस्लाम जानना चाहता हूँ या जानना चाहती हूँ, तो आप तलवार रोकेंगे, उसको मोहलत देंगे। ठीक है। और ना सिर्फ ये कि मोहलत देंगे कि वो दीन को समझ ले, बल्कि उसकी कहाँ तक, उसकी अमन की जगह तक, उसके घर तक या उसके शहर तक
کہیں بھی اس کا جو ٹھکانہ ہے جہاں پہ وہ امن میں ہو وہاں تک اس کو جانے کا موقع دیں گے کہ وہ اچھی طرح سوچ سمجھ لے. یہ نہ ہو کہ انڈر پریشر میں تلوار کے ڈر سے اس نے کلمہ پڑھا ہو, وہ دین کو سمجھ لے. آپ دیکھیں اتنا خوبصورت دین, اتنی لینینسی کہ اس کی امن کی جگہ پہ بھی پہنچا دو. یہ اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جنہیں علم نہیں, یعنی انہیں پہلے سے علم نہیں تھا. اس لیے ہمیں بھی بہت کیئرفل رہنا چاہیے کسی کے بھی بارے میں. کسی کو آپ اچھی ماڈسٹ ڈریسنگ میں نہ دیکھیں, یا طریقے کی بات کرتے ہوئے نہ دیکھیں, یا کچھ بیہیویئر الٹا سیدھا دیکھیں تو فوراً ججمنٹل نہ ہو جائے اس کے لیے. یہ سوچیں کہ یہ لا علم ہے, ہو سکتا ہے علم آنے کے بعد ہی ہم سے کہیں زیادہ آگے نکل جائے. ٹھیک ہے, تو ہمیں بالکل بھی کسی کے معاملے میں ججمنٹل نہیں ہونا. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ ان کو اتنی ڈھیل دے رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہاں پر بھی یہی بات کری جا رہی ہے کہ نہ صرف یہ کہ آپ ان کو ٹائم دیں گے بلکہ ان کی امن کی جگہ پر بھی پہنچائیں گے. کیف یکونو, کس طرح ہو سکتا ہے, للمشرکین, کیف کس طرح, یکونو ہو سکتا ہے, مشرکین کے لیے عہدن کوئی عہد, عند اللہ نزدیک اللہ کے, وعند رسولہ اور نزدیک اس کے رسول کے, الا الذین سوائے ان لوگوں کے, عہدتم عہد کیا تم نے, عند المسجد الحرام پاس مسجد الحرام کے, فمستقاموا فمستقاموا آپ کو سمجھ میں آ رہا ہوگا, فما تو ہو گیا تو جب تک, ٹھیک ہے. استقاموا کیا ہے, قائم رہیں, استقامت سے ہے, ٹھیک ہے, وہ قائم رہیں, لکم تمہارے لیے. اچھا, اگر میں آپ کو یہ جو استقاموا ورڈ ہے اس کے روٹ لیٹرز پوچھوں تو کوئی بتا سکتا ہے؟ اور بتا سکتا ہے کہ قرآن کی ایک بہترین, تمام ہی سورہ بہترین ہے, مگر کہاں پر سب سے پہلے آپ نے اس کو پڑھا تھا جو اس کے روٹ لیٹرز ہیں, اس سے ایک ورڈ کون بتائے گا؟ ورڈ تو مستقیم ہے, جی مستقیم ہے ورڈ سورہ فاتحہ میں. ہاں, ماشاء اللہ, بارک اللہ. اور روٹ لیٹرز کیا سمجھ میں آ رہے ہیں؟ کام, تا, قاف, یا ہاں, کاف, میم, اچھا, قاف, واو, میم, قوم. بارک اللہ فیکن, ماشاء اللہ, رعیات, ٹھیک ہے جناب, تو وہ قائم رہیں, قوم, ٹھیک ہے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ جو آپ پڑھتے ہیں, وَأَقْوَمُوا وَإِقَامَ إِقَامَتِكُمْ, اوکے. اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ کس قدر ہے, اور مستقیم, نیچے میں نے اسی لیے شو کیا کہ آپ دیکھ لیں, اور نہ صرف مستقیم, آپ یہ دیکھیں قیامہ بھی اسی سے ہے, ٹھیک ہے, قائم ہونے والی, اوکے. ومقامہ, مقامہ بھی اسی سے ہے, صلات, اچھا ٹھیک ہے. مقیم الصلاۃ, انہوں نے یہ پورا ایک ساتھ دے دیا, اس کو آپ اگنور کیجئے پلیز. استقاموا بھی اسی سے ہے, ٹھیک ہے. اچھا جناب, لکم تمہارے لیے, فاستقیموا, اب دیکھیں اوپر کیسے لکھا ہوا ہے, فمستقاموا, اور نیچے کیسے لکھا ہوا ہے, فاستقیموا, تو روٹ لیٹر سیم ہے نا. بس تم بھی قائم کرو, لہم ان کے لیے, ان اللہ یحب, اگین وہی آپ دیکھیں بات, ان اللہ یحب المتقین, بار بار اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ دہرا رہے ہیں, کوئی تو وجہ ہوگی. ان اللہ یحب المتقین, کہ اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے تقوی والوں کو. جب جب آپ دیکھیں مشرکین سے ڈیلنگ کی بات آ رہی ہے, آخر میں کیا بات ہو رہی ہے, ان اللہ یحب المتقین, اللہ سبحانہ و تعالیٰ تقوی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. تو پھر جو ہم عام زندگی میں باتیں کرتے ہیں نا, اور یقین جانیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے
اچھے لہجے کی اور ہمارے تقوی کی سب سے زیادہ ہمیں ضرورت جب پڑتی ہے کہ شاید جب ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ، ہم اپنے باقی ریلیٹیوز کے ساتھ ڈیلنگ کر رہے ہوتے ہیں، ہم بزنس ڈیلنگ کر رہے ہوتے ہیں، ہم باہر نکلتے ہیں، مگر سب سے زیادہ تقوی کی ضرورت آپ کو اپنے گھر میں پڑتی ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، سب سے زیادہ تقوی کی ضرورت وہاں جو لوگ ہوتے ہیں ہم ان کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں، سم ٹائمز ہمیں وہ اچھے لگ رہے ہوتے ہیں اور سم ٹائمز ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کیا ہی مسلط کر دیا گیا ہم پر۔ بھائی یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی چوائس ہے آپ کے لیے، آپ کس کی چوائس کو کوشچن کر رہے ہیں؟ آپ جن حالات میں ہیں، جس جگہ پر ہیں، جن لوگوں کے درمیان ہیں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پسند کے مطابق ہے۔ سب سے زیادہ تقوی کی ضرورت وہیں آتی ہے، اسپیشلی جن جن جگہوں پہ آپ حکمران ہیں، جو لوگ آپ سے چھوٹے ہیں، اس میں آپ کی اولاد آ جاتی ہے، آپ کے چھوٹے بھائی بہن آ جاتے ہیں، جو لوگ آپ سے چھوٹے ہیں ان پر آپ حکمرانی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہاں سب سے زیادہ تقوی کی ضرورت پڑتی ہے، اور پھر آپ کا اسپاؤس کا ریلیشن شپ اپنے پارٹنر کے ساتھ وہاں پر بھی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہاں پر اسپیشلی معذرت کے ساتھ خواتین تو اپنے آپ کو عمر میں تو چھوٹا جاننا چاہتی ہیں، مگر ویسے ہسبینڈ کے ساتھ برابری چاہتی ہیں، ٹھیک ہے؟ عمر میں چھپاتی بھی ہیں اور چھوٹا دکھنا بھی چاہتی ہیں اور مانتی بھی ہیں خود کو، ٹھیک ہے؟ مگر ویسے تو میں فل برابری چاہیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب سے زیادہ جو تقوی ہے آپ لوگوں کو، ہم سب کو، میں اپنے آپ کو بھی کہہ رہی ہوں کہ ہمیں گھر میں چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے جناب؟ ان مشرکین سے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کوئی معاہدہ کیسے باقی رہ سکتا ہے؟ البتہ جن لوگوں سے تم نے مسجد الحرام کے قریب معاہدہ کیا ہے، جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو۔ آپ کو یاد ہے ابھی ہم نے پچھلے کلاس میں سورۃ الانفال میں بھی یہ چیز پڑھی، بے شک اللہ متقی لوگوں کو پسند کرتا ہے، یعنی کہ اگر انہوں نے معاہدہ توڑا ہے تو تمہیں بھی اس پہ قائم رہنے کی ضرورت نہیں ہے، مگر پھر بھی کیا کہا گیا تھا؟ انفارم ضرور کر دینا، ٹھیک ہے؟ مگر اب اچھی طرح بتا دو کہ اگر انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکے بازی کری ہے تو اب یہ بھی اپنے منہ کی کھائیں گے، تیار رہیں، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ وہ توڑے چلے جا رہے ہیں آپ کرے چلے جا رہے ہیں، یہ نارمل زندگی میں بھی اس رول کو اپنا لیجئے، مومن ایک ہی سوراخ سے بار بار نہیں ڈسا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہ نہیں کہ کوئی کسی صورت آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو رہا اور آپ کیے جا رہے ہیں اور پھر آپ اپنے ہی آپ کو دکھ پہنچا رہے ہیں اور سوال کر رہے ہیں اپنے آپ سے میں نے کیا کیا ہے، میرا کیا قصور تھا، مجھے کیوں نکالا؟ تو یہ نہیں چلے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کو اپنے سوچ سمجھ کے مطابق، اپنی استطاعت سے مراد یہاں پر میں صحت کی بات کر رہی ہوں، آپ کے نفس پہ جتنا آپ کا کنٹرول ہے اور آپ کی جتنی کیپیسٹی ہے اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کی، اس کے حساب سے آپ کریں۔ یہاں تک کہ ہمارے دین میں کیا ہے کہ آپ مہمانوں کے ساتھ بھی اتنی خاطر کریں جتنی آپ پر بھاری نہ پڑے، تاکہ اگلی دفعہ بھی آپ کو اس مہمان کا آنا اچھا لگے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ایک ہی دفعہ میں اپنے آپ کو اتنا تھکا لیتے ہیں، اتنا تھکا لیتے ہیں کہ اگلی دفعہ اگر کسی نے کہہ دیا آنے کے لیے تو کانپے ٹانگنے لگی، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں بڑا ہی کیئرفل رہنا ہے، بہت کیئرفل۔ ان تمام معاملات میں کیا آ جاتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تقوی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، یہاں پر بھی تقوی کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے؟ کہ جیسا آپ سے آپ کا رب چاہ رہا ہے آپ ویسا کریں۔ محبت کرنے والے آپ کی محبت کو اور خلوص کو دیکھیں گے، باقی چیزوں کو نظر انداز کریں گے اگر ذرا بھی شعور ہے تو۔ کیفا کس طرح، وَإِن يَظْهَرُوا اور اگر وہ غلبہ پا جائیں، ظہرا غلبہ پا جانا، تظاہرون لیظہروا ظہرا، یہ ابھی ہم پڑھ چکے ہیں، ظہورین پشت، پشت بھی ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اسی سے پڑھا، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر وہ غلبہ پا جائیں علیکم تم پر، لا یرقبوا نہ لحاظ کریں، رقبہ لحاظ، یہاں پہ اس کا مطلب ہے رقیبہ، رقاب، مرتقبون، سب اسی سے ہے، اوکے؟ تو یعنی وہ لحاظ نہ کریں تمہارا اور تم پر غلبہ پا جائیں، فی کم، تم میں، یعنی تمہارے معاملے میں،
इल्ला करार का, इल्लन सॉरी, इल्ला वला और ना जिम्मा किसी मुआहदे का। यानी आप देखें जिम्मा जाल मीम मीम, क्या मतलब है यहाँ पर लिखा हुआ मुआहिदा मजमूमन 3 टाइम्स यूज हुआ है और जिम्मा 2 टाइम्स। मजमूमन यहाँ पर किस लिए इस्तेमाल हुआ है आप देखिए, मलामत ज़दा, ठीक है। अब इन्हीं रूट लेटर से आप देखें हम क्या वर्ड पढ़ रहे हैं, जिम्मा, मुआहिदा पढ़ रहे हैं। तो आपको एक ही रूट लेटर से मुख्तलिफ लफ्ज बनते हुए मिलेंगे और मुख्तलिफ मीनिंग्स के साथ मिलेंगे। ये नहीं होगा कि अगर रूट लेटर सेम है तो मीनिंग भी सेम होगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो किसी मुआहिदे का, युरदूनकुम वो राजी करते हैं। युरदू आपको समझ में आ रहा होगा, रौदू से है, रौदी अल्लाहु अन्हा जैसे आप कहते हैं, रौदी अल्लाहु अन्हुम, ठीक है। युरदूनकुम सॉरी, तो वो राजी करते हैं तुमको बी अफवाहिहिम। अफवाह अरबी में किसे, फा वाओ हा फू, मुंह के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, अपने मुंहों के साथ। वतबा और इनकार करते हैं, तबा हमजा बा या इसके रूट लेटर्स हैं अबा। अबा वस्तकबरा, अबा जो है वो इनकार करने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो अब आप यहाँ देखें क्या लिखा हुआ है, वतबा और वो इनकार करते हैं, कुलूबुहुम उन दिल उनके, व अक्सरुहुम फासिकून और अक्सर उनमें से कौन है, फासिक। लेकिन दूसरे मुशरिकीन के साथ कैसे मुआहिदा बरकरार रह सकता है, जबकि उनका हाल ये है कि अगर कभी तुम पर गालिब आ जाए तो तुम्हारे मामले में किसी रिश्तेदारी का ख्याल ना करें, ठीक है। यानी एक तो वो हो गए जिनके साथ तुम्हारा मुआहिदा है, चाहे वो मुशरिकीन भी हैं, तो उसको मुद्दत तक बरकरार रखना, उसको तोड़ना नहीं। दूसरे वो हैं जो इनको अगर मौका मिल जाए, तुम पर आपने कितनी कहानियां पढ़ी होंगी ना पार्टीशन के वक्त, कि कैसे हिंदू और मुस्लिम सब मिलजुल कर रहा करते थे, मगर जिस वक्त पार्टीशन के मसाइल शुरू हुए तो जिसको जिसकी इज्जत पे हाथ डालने का मौका मिला उसने डाला, चाहे वो प्रॉपर्टी हो, चाहे वो इज्जत हो, चाहे माल हो, कुछ हो, तो खुल कर सामने आए लोग, ठीक है। तो कैसे मुआहिदा बरकरार रह सकता है, जबकि इनका हाल ये है कि अगर कभी तुम पर गालिब आ जाएं तो तुम्हारे मामले में ना किसी रिश्तेदारी का ख्याल करें ना किसी मुआहिदे का। ये तुम्हें अपनी जबानी बातों से राजी करना चाहते हैं, हालांकि इनके दिल इनकार करते हैं। इनमें से अक्सर लोग कौन हैं, फासिक, नाफरमान हैं। यानी वतबा कुलूबुहुम उनके दिल इनकार करते हैं, युरदूनकुम बिअफवाहिहिम वो तुम्हें अपनी जबानों से राजी करना चाहते हैं। और आपको अब एज यूजुअल अगेन आप आज के दौर में देखें, बहुत इंटरनेशनली बात कर रही हूँ मैं, सिर्फ आप इसको अपने घर तक महदूद ना रखिएगा इस बात को कि आपको रिश्तेदारों में ही सिर्फ या फ्रेंड्स में ही ऐसे लोग मिलेंगे जो सामने से बहुत अच्छे बहुत मीठे बन रहे होंगे मगर वो अंदर से आपके बिल्कुल नहीं होंगे। अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे अगर आप बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जो आप देखें अपेरेंटली हमारे साथ मुसलमानों के साथ अच्छा बनते बनते आज किस तरह उनका पूरा कंट्रोल है कि तमाम इस वक्त दुनिया के मुसलमान उनके अंडर में, जैसे वो कह रहे हैं वो वैसे कर रहे हैं, जैसे वो चलाना चाह रहे हैं वो वैसे कर रहे हैं। हालांकि दिल में क्या है, दिल में इनकार है, दिल में कुफ्र के अलावा और कुछ नहीं है। और तन्हाइयों में बैठ के ये उसी तरह प्लानिंग करते हैं जैसा कि हमने सूरह बकरा में पढ़ा कि जब ये मिलते हैं अपने जैसों के बीच में तो कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं, उनके साथ तो हम मजाक कर रहे थे। सो अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यअमहून, अल्लाह तुम्हारे साथ मजाक कर रहा है, तुम्हें ढील दे रखी है जिसको तुम समझ रहे हो कि हमने तमाशा और हमारी जीत है, ठीक है। तो बस ये अब ये 2 आयतें मैं एक साथ पढ़ूंगी और क्लास को हम इंशाल्लाह
مکمل کرتے ہیں. اشترو آپ نے پڑھا ہوا ہے بار بار, بیچ ڈالا, ٹھیک ہے. اشترا, شرا خریدنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر صحیح کہہ رہی ہوں تو کچھ کنفیوژن ہو رہی ہے اس وقت. اشترا میرے خیال سے تو یہاں پر چلیں ابھی فی الحال آپ اس کو بیچ ڈالنے تک یہ رکھیے, میں کنفرم جب تک نہ کر دوں. کنفیوژن ہو رہی ہے, حالانکہ بہت کلیئر پڑھا ہوا ہے یہ. اشترو, اور انہوں نے بیچ ڈالا بھی آیات اللہ ہی, آیات کو اللہ کی, ٹھیک ہے, اللہ کی آیات کو, ثمنن قلیلا, ثمنا قیمت کے لیے استعمال ہوتا ہے, قلیل تھوڑی. انہوں نے بیچ ڈالا اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت کے عوض. فصدو, فصدو ہم بار بار پڑھ چکے ہیں, صاد دال دال روکنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے روکا کس سے, ان سبیلی, اس کے راستے سے. انہم ساء, سا سو, سب برائی کے لیے استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے. کتنا برا ہے, سین واو حمزہ آر دا روٹ لیٹرز, اور آپ دیکھیں اسوا, اساتم, تسوہم. دیکھیں میں آپ لوگوں سے بڑی یہاں پہ ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز ایسے نام رکھنے سے اپنے بچوں کے, اپنے بہن بھائیوں کے, اپنے ریلیٹیوز کے بچوں کے ایسے نام رکھنے سے گریز کریں جو آپ حلق سے نہ نکالیں تو وہ کچھ اور ہی میننگ بن جائے, ٹھیک ہے. جیسے ہم آئین سے کچھ نام رکھتے ہیں, اور اس کے علاوہ ایک تو آئین بہت مشکل سے لوگ حلق سے نکالتے ہیں, دوسرا ہا, ہا جو عربی والا ہے وہ ہا نہیں نکالتا کوئی حلق سے عربیوں کے علاوہ. تو نام وہ رکھیں جو آسانی سے ادا ہو اور ان کے میننگ نہ بدل جائیں, ٹھیک ہے. جیسے لوگ نام رکھ دیتے ہیں علیم. اب علیم آپ کو پتا ہے دردناک عذاب کے لیے, رسوا کن عذاب کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور رکھا انہوں نے کیا ہوتا ہے نام, آئین سے, علیم. اب کون علیم کہہ رہا ہے آپ بتائیے, تو بڑا کیئرفل رہے. اچھا بات یہاں پہ کیا ہو رہی ہے, سیئاتکم سو سا, یہ سب برائیوں کے لیے, ٹھیک ہے. انہم ساء کتنا برا ہے, ما کانوا یعملون وہ جو بھی وہ عمل کر رہے ہیں. انہوں نے اللہ کی آیتوں کے بدلے دنیا کی تھوڑی سی قیمت لے لینا پسند کر لیا, اور اس کے نتیجے میں لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا. واقعہ یہ ہے کہ ان کے کرتوت بہت برے ہیں. یعملون کو آپ دیکھیں نیچے کرتوت لکھا گیا, اوپر عین میم لام عمل بن رہا ہے, اوکے. لا لاسٹ آیا, لا یرقبون, یرقبون نہیں وہ لحاظ کرتے. ابھی آپ نے لحاظ اس سے پہلے کہاں پڑھا, آیت نمبر 8 میں, یہ دیکھیے کہاں گیا, ہاں دیکھیں, لا یرقبو, نہ وہ لحاظ کریں تمہارا تم پر جب انہیں موقع مل جائے اٹیک کرنے کا. اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے, واو نون پلورل کے لیے, ٹھیک ہے. ایک واو الف ہوتا ہے وہ بھی پلورل کے لیے ہے, اور ایک واو نون ہوتا ہے وہ بھی پلورل کے لیے ہے, اوکے. یہ گرامر والے جانتے ہیں. تو نہیں وہ لحاظ کرتے, فی مؤمن کسی مومن کے بارے میں, الا الن کسی قرابت کا, الن ولا اور نہ معاہدے کا, کسی قرابت کا, الف لام لام, الن 2 times as noun, اور سورہ توبہ میں ہی یہ استعمال ہوا ہے الن, ٹھیک ہے. اور کس میننگ میں آیا ہے, کس میننگ کے ساتھ, قرابت دار کے لیے, ٹھیک ہے. تو آپ یاد رکھیے گا یہ وہ والا اللہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو الن ولا اور نہ ذمہ کسی معاہدے کا, نہ کسی قرابت کا, نہ کسی معاہدے کا, یہ لوگ خیال نہیں کرتے. واولئک هم المعتدون, معتدون آپ پہلے کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں. عدو سے ہے, عین دال واو, یہاں حد سے گزرنا ہے, مگر اسی سے عداوت اور دشمنی بھی ہے. والعادیات بھی اسی سے ہے, عدو عدوان, معتدن عداوہ عاد اسی سے ہے, اوکے. تو یہ کسی بھی مومن کے معاملے میں کسی رشتہ داری یا معاہدے کا پاس نہیں رکھتے, یعنی الن اور ذمہ, اوکے. اور یہی ہیں جو حدیں توڑنے والے ہیں.
یعنی آپ کو کیا کلیئر بتائی جا رہی ہے بات کہ یہ جو آپ دوستیاں کر کے دیکھیں، کلیئر ہمیں بتایا جا چکا ہے نا کہ ایک مسلمان ایک مشرک کا دوست نہیں ہو سکتا. برائے مہربانی آپ کو جتنے بھی اپنے بزنس کرنے ہیں، جتنے بھی آپ کو کام کرنے ہیں، ان کے ساتھ مل کے آپ ان کی کنٹری میں رہتے ہوں، کچھ بھی رہتے ہوں، آپ اس خوش فہمی میں نہیں رہیے گا کہ یہ آپ کے دوست ہیں. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک بات کلیئر فرما دی کہ یہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے، یہ تنہائی میں اپنی انگلیاں چبا جاتے ہیں مسلمانوں کا ایکا دیکھ کر، جو تھا کسی زمانے میں. اس کے بعد ایک عرصے تک یہ اپنی تنہائیوں میں بیٹھ کے اپنی انگلیاں چباتے رہے مسلمانوں کا فیملی سسٹم دیکھ کر. اور انہوں نے ہر وہ کام کیا، ہر وہ ایڈ بنایا، ہر اس عورت کو پروموٹ کیا جس نے گھر چھوڑ کر سڑک پہ اپنی زندگی گزارنا پریفر کیا، گھر والوں کی خدمتوں کو چھوڑ کر دنیا کے لوگوں کی خدمتیں کرنے کو پریفر کیا. اس میں اس نے اپنے آپ کو آزاد جانا اور گھر میں رہ کر اپنے سرپرست، اپنے قوام کے ساتھ رہ کر اس نے اپنے آپ کو قید اور مظلوم پایا، قیدی اور مظلوم. تو اب ہر وہ کام کیا انہوں نے. آج بھی آپ دیکھیں، میں حیران ہوں کہ ابھی لیٹسٹ ایڈز کی بات بتا رہی ہوں میں آپ کو ڈفرینٹ کنٹریز میں، کہ ابھی بھی ایسے ایڈز بنائے جا رہے ہیں کہ جو گھر کے کام عورت کر رہی ہے اس سے زیادہ مظلوم اور کوئی نہیں ہے. یعنی اس نے اپنی زندگی، اس نے اپنی تعلیم، اس نے اپنا سب کچھ برباد کر دیا. تو جب تک وہ باہر نہیں نکلے گی، کمائے گی نہیں، تب تک وہ مظلوم ہے. ٹھیک ہے، اور ظلم کا شکار ہے. تو انہوں نے ہر وہ کام کیے کہ جس سے اگر آپ نے یہ پچھلی آیت میں دیکھا ہو کیا، کہ جس سے یہ آپ کو راستے سے ہٹا سکے. کیسا راستہ، کیسی سبیل؟ ہاں، صراط مستقیم. ٹھیک ہے، فخلوا سبیلہم، تو ان کا راستہ چھوڑ دو. یقیناً اللہ بہت بخشنے والا، بڑا مہربان ہے. تو آپ کو آپ کے راستے سے ہٹانے کے لیے یہ ہر ممکن کوشش کریں گے، ہر اس چیز کو خوبصورت بنا کر دکھائیں گے جو آپ کو آپ کے راستے سے ہٹا دے. اگر آپ کو یاد ہو، ہم نے یہ بات ڈسکس کری تھی کہ ان کو یہ جو مشرکین ہے، چاہے وہ یہودی ہوں چاہے وہ نصارہ ہوں، باقاعدہ فنڈنگ کری جاتی ہے ایسے لوگوں کے اوپر. ان کو ہر طریقے کی فیسلٹیز، لگزریس لائف ان کے لیے ان کو پرووائڈ کری جاتی ہے، جن کا کام صرف یہ ہو. اور وہ کلیئر کہتے ہیں ہم نہیں چاہتے کہ یہ ہمارے ساتھ یہودی ہو جائے، ہمارے ساتھ نصارہ بن جائیں. یہ ہم صرف یہ چاہتے ہیں یہ اپنے اللہ کو چھوڑ دیں. اور کیا مسلمانوں نے ایسا؟ آج مسلمان اتنا دنیا کو سمیٹنے میں لگے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس قرآن پڑھنے کا وقت نہیں ہے. آج مسلمان اتنی دنیا کو سمیٹنے میں لگے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس نماز پڑھنے کا وقت نہیں ہے، دین کو سیکھنے کا وقت نہیں ہے. 25-25 سال اپنے جوتے گھس دیتے ہیں یونیورسٹیز اور کالج کے چکر لگاتے لگاتے، اور ماں باپ خوش ہوتے ہیں کہ بچہ ایکسل کر رہا ہے. اور اس میں سے مشکل سے 1 سے 2 سال بھی ہم قرآن کو نہیں دینا چاہتے ہیں. ادھر قرآن مکمل ہوا، بس الحمدللہ آمین ہوئی، مٹھائیاں بڑھ گئیں، اس کے بعد قرآن بند. تو کیونکہ ماں سے چلنی تھی تربیت، اس لیے انہوں نے ماؤں کو ٹارگٹ کیا، گھر کی عورتوں کو ٹارگٹ کیا، کیونکہ تربیت تو یہ کر کے نکالتی ہیں نا. ہیں ارطغرل اور بڑے بڑے جو آپ آج سیریز دیکھ رہے ہیں، صلاح الدین ایوبی اور جتنے بھی دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی بڑے بڑے لوگ، عظیم لوگ گزرے ہیں، ان کی تربیتیں کرنے والا کون تھا؟ کیونکہ مائیں گھر سے کر رہی تھی نا. تو انہوں نے ماں کو ہی، ان کا ہی بالکل مائنڈ تبدیل کر دیا کہ ہم کہیں بھی دنیا میں جا کے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کے لیے تیار ہیں، جو کہ غلط نہیں ہے. دین حاصل کرنا ہر مسلمان، ہر مرد عورت پر فرض ہے. مگر سب سے پہلے آپ کو جو توجہ دینی تھی، جو آپ کو اسٹرانگ کرتا، آپ کی اولاد کی آپ سیفٹی چاہتے تھے نا، تو ہماری اولاد کی سب سے پہلے سیفٹی کس میں تھی؟ کہ ہم اس کو فزیکلی، مینٹلی، اسپرچولی، ہم پہلے ان تمام چیزوں میں مینٹلی اور اسپرچولی ہم نے اسٹرانگ کر دیا ایک بچے کو، وہ گزار لے گا.
रेजिलियंट हो जाएगा, वो टर्न्स एंड टर्मोइल्स हर चीज को रेजिलियंस के साथ फेस कर लेगा। और वहीं अगर आपने ढीला छोड़ दिया तो बाकी दुनिया की किताबें तो कोई इस तरह नहीं सिखा सकती जैसा कि ये कुरान है। और सहाबा इकराम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया करते थे कि फितने आगे के दौर जितने हैं वो मजीद फितनों के हैं, तो उसमें कैसे हम दीन की रस्सी को, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामेंगे, हम क्या करेंगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो क्या जवाब होता था उनका? किताबुल्लाह, ये किताब को थामे रखना, इसको ना छोड़ना। और इसके लिए बहुत जरूरी है, जब आप इसको सीखें तो आप साथ में सीरा भी जरूर पढ़ें, सुने, उसको भी जाने, तब ये मुकम्मल होता है एक दूसरे के साथ। जैसा कि अभी हमने क्या पढ़ा, नमाज पढ़ने का मतलब ये नहीं कि आप ज़कात को छोड़ दें, और ज़कात देने का मतलब ये नहीं कि आप नमाज को छोड़ दें। ठीक है, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला हम सबको सिरात मुस्तकीम पे चलने वाला, इस किताब को मजबूती से थामने वाला, इस पर अमल करने वाला, और हमारा और हमारी नस्लों का शुमार रासिखून में फरमा दे। और रब्बुल आलमीन रासिखीन, जिनको पुख्ता, जिनको कमांड होती है इस किताब पर, इसके इल्म पर, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें इस कुरान का बेहतरीन पढ़ने वाला, पढ़ाने वाला, समझने वाला, समझाने वाला और इस पर अमल करने वाला बनाए, बेहतरीन इसका हक अदा करने वाला बनाए। रोज़े महशर इसको हमारे हक में गवाही देने वाला, और कब्र में इसको हमारा बेहतरीन साथी बना दे। और किसका बेहतरीन साथी होगा ये? यकीनन जिसने दुनिया में इसको थामे रखा होगा, वो ही, उसी को आके ये थामेगा इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह। आमीन या रब्बल आलमीन। आज की क्लास के हवाले से आपका कोई क्वेश्चन, कोई कंफ्यूजन, कोई क्वारी, कुछ समझ ना आया हो आपके? ओके, पॉइंट जरूर लिखने की कोशिश किया करें, इम्पोर्टेंट। इससे क्या होता है, एक आप चीजें लर्न करते हैं सुन के, फिर एक किरदार अदा करती है आंख, फिर दूसरा किरदार अदा करता है हाथ। तो जब ये सब सारे सेंसेस मिलकर कोई काम करते हैं ना, तो उसको फिर मेमोराइजेशन उसकी आसान हो जाती है, उसको रिटेन करना आसान हो जाता है फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। ठीक है, तो जरूर की कोशिश किया करें, अपने नोट्स बनाएं, और जो बना रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, आई एम प्राउड ऑफ देम कि वो उतना टाइम निकालते हैं, क्योंकि जिंदगी तो सबके लिए एक सी ही मसरूफ है, बस नौइयत मुख्तलिफ है। थोड़ी थोड़ी सबकी जिंदगियों में मसरूफियत सबके लिए एक सी ही है। ठीक है, तो और ये भी बात याद रखें कि जब जब अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको थोड़ा सा भी फारिग वक्त दें तो आप शुक्रगुजार रहे हैं उसके, क्योंकि फारिग वक्त अल्लाह सुब्हाना व तआला की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी, जिसको हम फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं और स्क्रॉल करते हुए ही गुजार देते हैं मोबाइल हाथ में ली। ठीक है जनाब, नो क्वेश्चंस? ठीक है, दिया था माशाल्लाह, अच्छा किया। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा, बारकल्लाहु फीकुन्ना। और सबसे खूबसूरत दुआ आप कुरान पढ़ने पढ़ाने के बाद जरूर एक दूसरे के लिए ये किया करें कि नफ़ाउनिल, कि अल्लाह सुब्हाना व तआला इसको हमारे लिए और आपके लिए, हम सब के लिए नफ़ा का बायस बना दे। इल्म नाफ़िया मांगते हैं ना हम अल्लाह सुब्हाना व तआला से, तो ये जरूर आप ये इस दुआ को किया करें हर क्लास के बाद, कि आपके सबके लिए भी और मेरे लिए भी, हम सबकी नस्लों के लिए अल्लाह सुब्हाना व तआला इस कुरान को नफ़े का बायस बना दे। अल्लाह सुब्हाना व तआला